وزیراعظم عمران خان کہتے ہیں بارشوں سے کراچی کے عوام کو درپیش تکالیف کا احساس ہے، مشکل گھڑی میں مثبت پیش رفت بھی سامنے آئی ہے۔ وزیراعظم عمران خان کی جانب سے کہا گیا کہ وفاقی و صوبائی حکومت مل کر مسائل کے حل کے لیے کام کریں گی۔ نالوں کی مکمل صفائی کے ساتھ تجاوزات کو ہٹایا جا رہا ہے۔ کوڑا کرکٹ نکاسی آپ کے مسئلے کا مستقل حل نکالیں گے۔ کراچی کے عوام کو پینے کے پانی کی فراہمی کا مسئلہ حل کریں گے۔ وزیراعظم کی جانب سے یہ ٹویٹ کیا گیا ہے۔ بارشوں سے کراچی کے عوام کو درپیش تکالیف کا احساس ہے۔ وزیراعظم عمران خان کی جانب سے یہ کہا گیا، ان کی جانب سے کہا گیا کہ مشکل گھڑی میں مثبت پیش رفت بھی سامنے آئی ہے۔ وفاقی اور صوبائی حکومت مل کر مسائل کے حل کے لیے کام کریں گی۔